الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأبصر فسوف يبصرون. جو فنائف الرسول بھی ہے، رفیق قبر بھی ہے، رفیق حشر بھی ہے، یار غار بھی ہے، نبوت کا وفادار بھی ہے. علامہ ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، صدیق کی ولادت پر حاطف نے آسمان سے آواز دی، امت اللہ بتحقیقی. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. منزل کی جستجو میں کیا پھر رہے ہو راہی، منزل کی جستجو میں کیا پھر رہے ہو راہی، اتنا عظیم ہو جا کہ منزل تجھے پکارے. انشاءاللہ وہ دن قریب ہے جب مسلمان غالب آ جائیں گے اور یہ کفار مغلوب ہو جائیں گے. ان قریب وہ سورج طلوع ہونے والا ہے جس پر مسلمانوں پر عروج ہوگا اور کافر زوال کا شکار ہو کر تباہ و برباد ہو جائیں گے. جانے جانے وفا ہے میرا مصطفیٰ، روح ارض و سما ہے میرا مصطفیٰ، افضلیت آدم میرا مصطفیٰ، کاملیت آدم میرا مصطفیٰ، شمع غار حرا ہے میرا مصطفیٰ. واضح لکھا ہوا ہے یہ قرآن میں، نہ تخیل تصور نہ دیوان میں، آدم و نو براہیم و عمران سے ان اللہ اصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ. کہ اسلام کی بقا کے لیے، اسلام کی حفاظت کے لیے، اسلام کے اس پیغام کو آگے پہنچانے کے لیے بنیادی کردار مسجد اور مدرسہ ہی ادا کرتا آ رہا ہے. مدرسہ ہی آپ کو قرآن کی تعلیم دیتا ہے، مدرسہ آپ کو قرآن کے مقاصد کی تعلیم دیتا ہے، اور مدرسہ ہی معاشرے میں ایسے افراد تیار کرتا ہے جو اسلام کی بقا کے لیے، اسلام کی حفاظت کے لیے، اسلام کے اس پیغام کو آگے پہنچانے کے لیے اپنی جانوں کو قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں. رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیو نے جلنا سیکھا، رخ مصطفیٰ کو دیکھا تو دیو نے جھلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا شب غم نے ڈھلنا سیکھا. یہ زمین رکی ہوئی تھی، یہ فلک تما ہوا تھا، چلے جب میرے محمد تو جہاں نے چھلنا سیکھا. اسلامی معاشرے کو قرآن سیکھنے کی ضرورت پڑی، میرے دینی مدارس نے قاری قرآن تیار کیے. اسلامی معاشرے کو قرآن سمجھنے کی ضرورت پڑی، میرے دینی مدارس نے مفسر قرآن تیار کیے. اسلامی معاشرے کو معاشرت کے اندر مسائل پیش آئے، میرے دینی مدارس نے مفتیان کرام تیار کیے. اسلامی معاشرے کو اسلام کے اندر اور ضروریات پیش آئی، میرے دینی مدارس نے علماء کرام تیار کیے. آج پوری دنیا میں کہیں بھی اگر میرے نبی کی ناموس پر آنچ آتی ہے تو میرے یہی دینی مدارس کے ننھے منھے بچے سڑکوں پر احتجاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہاں تک نہیں بلکہ حقیقت تو یہ ہے، آج پوری دنیا میں خصوصاً بر صغیر پاک و ہند میں اسلام کی جو روشنی نمایاں نظر آتی ہے وہ انہی مدارس کی مرہون منت ہے. 1934 سے لے کر 1984 تک ان 50 سال کے درمیان میں تحقیق کرنے والوں نے معلوم کرنا چاہا کہ ان 50 سال میں کون سا مذہب زیادہ پھیلا ہے. تحقیق کرنے پر پتہ چلا کہ اسلام سب سے زیادہ پھیلا ہے. اگر ہم دہشت گرد ہوتے تو اتنا نہ پھیلتے. وجہ کیا ہے؟ ہمیں دہشت گرد کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ کیا ہمیں اس لیے دہشت گرد کہا جاتا ہے کہ ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کا تحفظ کرتے ہیں؟ کیا ہمیں اس بات پر اگر دہشت گرد کہا جاتا ہے؟ آج مسلم دانشوروں میں ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو اسلام کی دشمنوں کے خطوط پر سوچتے ہیں، انہی کی پالیسیوں کو نافذ کرنا چاہتے ہیں. اسلام کو عملی زندگی سے بے دخل کرنے کے لیے کبھی تو انہوں نے پرسنل لائف تک محدود کیا، کبھی اس کی صورت کو مسح کر کے اسے کوئی اور نام عطا کیا. بعض کہتے ہیں یہ سیاسی اسلام ہے، یہ اقتصادی اسلام ہے، یہ روشن خیال اسلام ہے، یہ رجعت پسند اسلام ہے، یہ ہندوستانی طرز کا اسلام ہے، یہ عربی طرز کا اسلام ہے، یہ ترکی طرز کا اسلام ہے. حالانکہ اسلام ایک ہی ہے.
ہے، اور یہ وہ اسلام ہے جو قرآن اور حدیث میں پایا جاتا ہے، جسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور سلف صالحین نے اپنے عملی نمونوں سے پیش کیا۔ آج دنیا کی نگاہیں بڑے حسرت و امید کے ساتھ پھر کسی صلاح الدین ایوبی، موسیٰ بن نذیر، محمد بن قاسم کا انتظار کر رہی ہے۔ مساجد کے دلخراش شہادت ہمارے خودداری کے تارے رباب کو جھنجھوڑ رہی ہے۔ وہ مسلم خواتین جن کے عزت و آبرو کو داغدار کیا گیا، جن کے عزت و آبرو کو پامال کیا گیا، جن کے بچوں کو تلواروں کے نوک پر لہرایا گیا، وہ مائیں جو اپنی آنکھوں میں آنسو لے بڑے شدت سے کسی صلاح الدین کو پکار رہی ہیں، ہمارے وہ بہنیں جن کے عزمت و عفت کو داغدار کیا گیا، جن کے نازک اور معصوم سروں سے عزتوں کے آنچل کو نوچا گیا۔ جس وقت حضرت نا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایمان قبول کیا، اس وقت ایمان قبول کرنا موت کو دعوت دینا تھا، اس وقت ایمان قبول کرنا عربوں کو دشمن بنانا تھا، اس وقت ایمان قبول کرنا طوفانوں سے ٹکرانا تھا، اس وقت ایمان قبول کرنا بہت مشکل تھا۔ اس نے اس وقت ایمان قبول کیا جب ایمان قبول کرنے والے دو تین لوگ تھے۔ حضرت یہ مدارس مسلمانوں کا نظریاتی اور ثقافتی حصار ہے، عقیدے اور ثقافت کے حوالے سے اگر کہیں سے حملہ ہو اور اسلامی عقائد اور ثقافت و روایت کے خلاف کہیں سے آواز اٹھے تو یہ مدرسہ ان کے مقابلے میں صدرا بنتے ہیں اور دفاع میں پیش ہوتے ہیں۔ لیکن جب تاریخ کے صفحاتوں سے میں اپنے موجودہ حالات کی منظر کشی کرتا ہوں تو میرا ذہن اچانک ایک سوال پر آ کر رک جاتا ہے کہ اتنے نفوس عظیمہ کہاں سے پیدا ہوئے، اتنے بڑے اخلاق کے پیکر کہاں سے اٹھے، کیا یہ عرب کے وہی خاک نشین تو نہیں جو انسانیت سے بالکل عارض تھی؟ اگر یہ وہی ہے تو پھر ان میں اتنی غیرت اور شجاعت کہاں سے پیدا ہوئی؟ تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا جس طرح تمہارے اعمال ہوگا اس طرح تمہارے اوپر حکمران مسلط ہوگا۔ سب سے پہلا اس پاکستان کی بربادی کا ذمہ دار ہم خود ہی ہے، اس وجہ سے آج ہم نے گناہ کے ایک ایسا کام نہیں چھوڑا جس کی وجہ سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے، لیکن آج ہمارا اوپر اس ظالم قسم کے حکمران مسلط ہے، یہ ہمارے اعمال کی وجہ سے ہے۔ آج یہ ظالم قسم کے حکمران ہمارا اوپر حکمرانی کرتا ہے، یہ ہمارے اعمال کی وجہ ہے۔ اگر یہ مساجد اور مدارس نہ ہوتے تو شہراہ خون غریبا سے رنگین ہوتی، عدالت عدل اور انصاف کو ترستی، غریبوں کے بچے نیلام ہوتے، انسانوں کے ہاتھ انسان بکتے۔ کہ عشق رسول کو دل میں بسانا اسلام کی بنیاد ہے، عشق رسول پر ہی جنت میں رفاقت مصطفیٰ کا مدار ہے، عشق رسول خالق ارض و سما کا فرمان ہے۔ تو میں اب حضرت مولانا امجد صاحب کو، اپنے جو بزرگ ہیں، میرے سرپرست ہیں، میرے بڑے ہیں، ان کو دعوت و تشریف لائے۔ تو پہلے نمبر پر جو ساتھی آئے ہیں، یہ پہلے نمبر پہ اولا سے لے کے جرابیہ تک کے جو طالب علموں نے جو اول پوزیشن دوم سوم لی ہے، حضرت میرے پاس اگر تشریف لے ہیں تو یہ انعام بھی دیں، اور اس کے بعد بات ساتھیوں کو نصیحت کر کے دعا بھی کروا دیں۔ یہ ہمارا مختصر پروگرام۔ تو پہلے نمبر پر جو اولا سے لے کے رابعہ تک کے طالب علموں کی جو اول نمبر پہ ساتھی ہیں وہ ہیں بھائی مولانا عادل صاحب، عادل بھائی یہ رابعہ کے ہیں، یہ رابعہ کے ہیں بھائی عادل صاحب جو ہے، انہوں نے اول پوزیشن حاصل کی ہے، اور دو بھائی عدنان صاحب نے کی ہے، یہ بھی رابعہ کے ہیں۔ تشریف لے ہیں ساتھی جلدی سے، ماشاءاللہ۔ اور جو سوم ہیں وہ بھائی اعظم صاحب ہیں، یہ ثالثہ کے ہیں، شاباش بھی شاباش، جلدی تشریف لے ہیں تاکہ حضرت کا قیمتی وقت جو ہے ہم ان سے ان کی گفتگو سے زیادہ سے زیادہ مستفید ہو سکیں، شاباش۔ اگلا سیشن جو ہے خامسہ سے تخصص تک کے طلباء ہیں، ان میں پہلی پوزیشن ہے بھائی راشد اللہ صاحب کی، یہ موقوف لے کے طالب علم ہیں، اور دوسری ہے بھائی مولانا نصیب صاحب، نصیب صاحب یہ بھی موقوف لے کے ساتھی ہیں، اور تیسرے ہیں بھائی عبید اللہ صاحب، شاباش بھی شاباش، تشریف لائیں بھائی عبید اللہ صاحب۔